लेडीज़ एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर वफ़ियत होंगे। कल मैंने वीडियो शेयर की थी और मैंने कहा था कि मैं 5 डिफरेंट वीडियोस में डिटेल गुफ्तगू करूँगा, लेकिन उस वीडियो के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि लोग जो हैं वो शायद सुनने के ही मूड में नहीं हैं। उनको इस चीज़ से कोई गर्ज नहीं है कि सैफ रहमान जेल में जाता है, सैफ रहमान घर में रहता है, ये लाखों लोग भाड़ में जाएं। उनको सिर्फ अपने पैसे से गर्ज है। तो मैंने फिर अभी जो गुफ्तगू मैं आपसे करने लगा हूँ, ये वो वाली चीज़ नहीं है जो मैं एक डिटेल्ड आपके साथ बात करना चाह रहा था। और यहाँ पे मैं एक चीज़ और की भी वजाहत कर दूँ कि वो तमाम अहबाब जिनको एमपीज़ का इशू है ना, कि वो उनके लिए एमपीज़ बड़ा एक मसला कश्मीर है, तो ये वीडियो उनके लिए नहीं है। और ये वीडियो सिर्फ उनके लिए है जो वाकई परेशान हाल हैं और जो वाकई को सुनना चाह रहे, जो वाकई समझना चाह रहे हैं कि आखिर प्रॉब्लम है क्या। तो वो तमाम अहबाब कि जिनको समझने कि हमारे ऊपर कोई ट्रस्ट नहीं है, जिनके नज़दीक हम गलत बयानी करते हैं, जिनके नज़दीक पता नहीं हम क्या क्या हैं, और वो जो जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं अपना शजर नसब जब बयान कर रहे होते हैं, मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करूँगा। तो ऐसे अहबाब जो है वो इस वीडियो से दूर रहें। बिलीव मी, आपके लिए इसमें एक लफ्ज़ भी नहीं है, बल्कि उल्टा आप डीमोटिवेट होंगे। ये सिर्फ उनके लिए है जो परेशान हाल हैं और जो सुनना चाहते हैं, जो हकीकत हाल जानना चाहते हैं। अब मैं आना चाहूँगा अपने असल टॉपिक की तरफ। कल जो मैंने आपसे बात की थी, यकीनन आपने मेरी गुफ्तगू सुनी होगी। सवाल ये पैदा होता है कि सारा मलबा राजा रियाज मलिक नवीद इन पे डाला जा रहा है। हमारा कसूर हमें सिर्फ बताया जाए। मेरा पहला क्वेश्चन ये है, पैसे आपने मुझे दिए थे? बताएं। मैंने आपको प्रेजेंटेशन दी थी? मेरे कहने पे आपने कंपनी ज्वाइन की थी? ओ खुदा के बंदो, मैं वो शख्स हूं जो सबसे जूनियर मैं हूं। इदारों के पास भी जब आप लोग जाते हैं तो जब वो पूछते हैं, जब मेरे खिलाफ आप कोई एप्लीकेशन देते हैं तो वही आपसे पूछते हैं, वो मामा पहले तू आया था इस कंपनी में या राजा रियाज आया था? तो आपके पास जवाब कोई नहीं होता। गुजारिश मैं इतनी करना चाहूंगा, हमने क्या वादा किया था कि इन हालात और वाकयात में ये जो लाखों लोग हैं इनके चूल्हे जलने चाहिए हैं, हम दरमियानी रास्ता निकालते हैं। हमने अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ कहा नहीं, हमने दरमियानी रास्ता निकाला सिक्योर इनेक्स की सूरत में। फिर डाटा शिफ्टिंग का जब मरहला आया तो फिर जैसे जैसे जो हालात वाकयात हमने फेस किया, आपको लम्हा बनम्हा आगाह रखा। और खुदा खुदा करके कि वो वक्त आया कि मोर देन 99% जो ज्वाइनिंग्स थी वो एक्टिवेट हो गई। और वो तमाम डाटा इस वक्त भी मौजूद है जिसको आप देख सकते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये सब इसलिए किया था कि हमने एंड पे आके कहना कि जी सॉरी हम नहीं कर सकते हैं? ऐसा हरगिज नहीं। कुछ करना चाह रहे थे। और फिर अगर मैंने आज भी वो वीडियो शेयर की है दोबारा से 4 अगस्त को, जब पहले धरने के बाद जो मैंने एक बात कही थी, मैं आज भी वही बात कहता हूं और मुझे इसमें कहते हुए कोई आर नहीं है। सवाल यह पैदा होता है कि हमारा क्या इंटरेस्ट है? हमारा कसूर सिर्फ एक है कि हमने जात की बात नहीं की, हमने इज्तमाइयत की बात की, हमने लाखों लोगों की बात की, हमने एंड यूजर की बात की। मैंने 4 अगस्त की वीडियो में जब धरना हुआ था, पहला धरना, कि जिसमें माशाल्लाह नैब कोर्ट के सामने भी बैनर लहराए गए थे, फिर एफआईए भी गए, फिर एसईसीपी भी गए, वो वीडियोस तमाम हर चीज ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। खैर, मैंने उस वक्त एक बात कही थी कि हमने मन्नत नहीं मानी हुई है, हम ऐसी कोई नेकी अपने गले में नहीं डालेंगे कि प्रॉफिट्स तो लें आप लोग और इदारों में गर्दनें हम पेश करें। क्यों? वजह हमें यकीन था। बहुत सारे अहबाब पूछते हैं कि क्या ये आपने लीगल टीम से डिस्कस नहीं किया था? हमने लीगल टीम से डिस्कस किया था। लीगल टीम ने कहा था कि अगर खुदा ना करे कोई इशू बन गया, किसी ने कोई कंप्लेंट की, तो सैफ रहमान साहब आपको लेने के देने पड़ जाएंगे। लेकिन हमारा एक गुमान था ना, हमारा ख्याल था कि ये जितनी चक हो रही है, इतने बेजमीर लोग नहीं हो सकते कि जिनको अपनी जात के अलावा, अपने जाती पैसे के अलावा लाखों लोगों से किसी भी किस्म का कोई इंटरेस्ट ना हो। यह हमारी सोच थी, यह हमारी गलतफहमी थी। हमने लीगल टीम से यह कहा कि नहीं, देखिए लाखों लोग जब अकोमोडेट हो रहे होंगे तो हम नहीं समझते हैं कि कोई भी ऐसा बेजमीर शख्स होगा जो किसी इदारे का जाकर दरवाजा खटखटाएगा कि जी वाह जी, ये तो पैसे इनको मिलने शुरू हो गए हैं, ये गैर कानूनी काम हो रहा है, ये रोटेशन हो रही है,
इस कंपनी ना का ना कोई सार है ना इसका कोई पैर है, तो बस जनाब लुट गए, मर गए, बर्बाद हो गए। हमें इस तरह का, खुदा की कसम खा के कह रहा हूं, 1% भी हमें चांस नहीं नजर आ रहा था, क्योंकि हम ये सोच रहे थे कि अगर जो मुतासरीन हैं, जो अपने आप का दिन रात रोना रोते हैं कि हम मुतासरीन हैं, अगर उनको मिलना शुरू हो गए तो किसी को क्या खुजली होगी। लेकिन मैं एडमिट करता हूं कि हमने गलत एसेस किया। खैर, अब सूरत हाल आपके सामने है। एक हमारा रोल कि हमने क्या किया, लेकिन जिस वक्त हम ये सब कर रहे थे और जब पहला धरना हुआ तो मुझे बहुत सारे अहबाब ने इस चीज की एश्योरेंस दी थी कि राय साहब, किसी स्टेज पे अगर कुछ भी होता है तो इंशाल्लाह आप अपने आप को अकेला नहीं पाएंगे। आज जब हम पीछे मुड़ के देखते हैं तो यूं लगता है भाई सारे फसाद की जड़ ही राजा रियाज है, भाई सारे फसाद की जड़ ही मलिक नवीद है, भाई ये पैसे देने ही हम दोनों लोगों ने है। भाई क्यों भूल जाते हैं, हमने दरमियानी रास्ता दिया। और ये उस शख्स की ग्रेटनेस है, सैफुर्रहमान नियाजी की, कि जिसने, किसी शख्स ने भी कोई भी तजवीज दी, उसने कहा आमीन, किसी भी तरीके से ये लाखों लोग अकोमोडेट होने चाहिए। हमने तजवीज दी कि भाई ये एक रास्ता है, उसने कहा जी आमीन, मुझे कोई एतराज नहीं है, मैं करने के लिए तैयार हूं। उसने आमीन किया, हमने सारी चीजें तैयार कर ली। लेकिन अब हुआ क्या, मैं बड़ी ओपन बात करूंगा। सैफुर्रहमान नियाजी का पैसा सैफुर्रहमान नियाजी के खिलाफ इस्तेमाल हुआ, पास में भी, आज भी उसके खिलाफ हो रहा है। और यह पैसा कौन लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं खुले लफ्जों में आपको बताऊंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, सैफुर्रहमान खान नियाजी की अपनी फैमिली, जिन्होंने उनसे शादी का बदला लेना है, जिन्होंने एक तहैया करके रखा हुआ है कि सैफुर्रहमान नियाजी सारी जिंदगी जेल में गुजारेगा, वो एक बुरा वक्त देखेगा और हम सिर्फ उस चीज को एंजॉय करेंगे। वो भूल गए कि ये सूली पे सिर्फ सैफुर्रहमान नियाजी नहीं चढ़ा हुआ, ये लाखों खानदान सूली के ऊपर चढ़े हुए हैं। ना उनको पहले एहसास था, ना उनको अब एहसास है। केस की शुरुआत भी उन्होंने की और इस अंजाम तक लाने में भी उनका एक मेजर रोल है। पास्ट में भी पैसा इस्तेमाल हुआ, अब जब उन्होंने देखा कि ये क्या हो गया, सैफुर्रहमान नियाजी बाहर भी आ गया, मामलात भी सेटल हो रहे हैं, लोग भी सेटिस्फाई हो रहे हैं, वो एक दफा फिर सरगर्म हुए और करोड़ों रुपए खर्च हो रहा है। करोड़ों रुपए खर्च हो रहा है किस चीज के ऊपर, कि कोई ऐसा तरीका अख्तियार किया जाए, किसी भी तरीके से कोई ऐसा लूप होल सामने आए, किसी भी बुनियाद पे सैफुर्रहमान नियाजी की बेल जो है वो रिजेक्ट करवा के उसको दोबारा अडयाला जेल में भेज देना चाहिए। और खुदा के बंदो, अगर सैफुर्रहमान खान नियाजी दोबारा अडयाला जेल जाता है, इन लाखों लोगों का क्या होगा? इनकी बद्दुआओं से आप लोग बच सकते हैं। और फिर जो उनके आलाकार हैं, बीच में ऐसे मिडल मैन हैं जिन्होंने लाखों रुपए लिया और इस वक्त भी वो 45,000 रुपए मंथली लेके, मैं रिपीट करूंगा, लाखों रुपए लिया, अब 45,000 रुपए मंथली पे वो सिर्फ गलाजत के ढेर उंडेलते हैं हम लोगों पे। फिर एक ऐसा माफिया है कि जिनका फैमिली से कोई ताल्लुक नहीं है, जिन्होंने पहले भी सैफुर्रहमान नियाजी को ब्लैकमेल किया, जो आज भी ब्लैकमेल कर रहे हैं, जिन्होंने उस वक्त भी चैलेंजेस दिए थे कि सैफुर्रहमान नियाजी जेल के अंदर गलेगा सड़ेगा, हम शनाख्ती कार्ड पे अपने बाप की जगह सैफुर्रहमान नियाजी का नाम लिखवाएंगे अगर ये बाहर आ गया। वो माफिया आज भी सरगर्म है। लिहाजा जब अपने जो इन लाखों लोगों के बड़े ही सिंसियर, बहुत सिंसियर, उनकी वीडियोज उठा के देखे कि उन्होंने क्या अपील की कि जो सैफुर्रहमान नियाजी का दुश्मन है, जो सैफुर्रहमान नियाजी के खिलाफ कुछ करना चाहते हैं, हम किराए पे हाजिर हैं, हमसे राब्ता करें, हमें वकील करवा के दें, हमारी हेल्प करें। क्या रिकॉर्ड पे ये चीजें मौजूद नहीं है? शर्म नहीं आती सिर्फ ऐसे लोगों को कि जिन्होंने अपने आप को पेश किया, इल्जाम हम पे लगाते। मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहूंगा। राजा रियाज ने करोड़ों रुपए उस वक्त देखे थे जब आप पैदा ही नहीं हुए थे। अल्हम्दुलिल्लाह, राजा रियाज ने 2003 में जो पहला घर लिया था वो उस वक्त 87 लाख रुपए का था। अब आपको नहीं है अगर राजा रियाज का पता, टके मारियां करने वालों को आज करोड़ों रुपए नजर आते हैं, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह मेरे लिए आज भी करोड़ों रुपए की कोई वैल्यू नहीं है। मैं अगर काम करता हूं तो किसी काज के लिए करता हूं। मैं अगर साहब भाई के साथ शामिल हुआ था तो इन 5 लाख लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुआ था, क्योंकि उस शख्स ने कहा था कि मैं खानदानी आदमी हूं, मैं मर्द का बच्चा हूं, मैं कभी पीठ नहीं दिखाऊंगा, मैं इनका आना आना टका टका दूंगा। सिर्फ वो एक मकसद था
جو آج بھی میرے مد نظر ہے. ادروائز اگر میں نے کروڑوں روپے ہی اگر کمانے ہو تو دنیا میں اور کمپنیز مر گئی ہیں؟ نہیں ہے. کیا وہ کروڑوں روپے نہیں دیتے ہیں؟ کیا وہ بینیفٹس نہیں دیتے ہیں؟ اگر آپ جیسے ٹکے ٹکے کے جو لوگ ہیں معذرت کے ساتھ جو ٹکے ماریاں کرتے ہیں، آپ سے مراد ہر ایک نہیں، جو ٹکے ماریاں کرتے ہیں، جو بکتے ہیں، جن کو ہر شخص بکا ہوا محسوس ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں شیشے میں اپنا شکل نظر آتی ہے. اگر آپ کو یہ آفرز ہوتی ہے تو کیا راجہ ریاض کو یہ آفرز نہیں ہوتی ہوں گی؟ کیا راجہ ریاض یہ آفر ایکسپٹ نہیں کر سکتا؟ کیا راجہ ریاض آج کوئی کمپنی جوائن نہیں کر سکتا؟ کیا راجہ ریاض نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے؟ راجہ ریاض آج کسی کمپنی کو اگر جوائن کر لیتا تو مجھے یہ بتا دیں کہ کوئی شخص مجھے کوئی گلا کر سکتا ہے؟ جو میرے بس میں ایک چیز تھی، جس حد تک ہم لوگ جا سکتے تھے، ہم لوگ گئے، ہم نے کیا. میں آج کوئی کمپنی جوائن کر لوں، کیا ہوگا؟ یہی گالیاں ہیں نا جو اس وقت آپ لوگ دے رہے ہیں نا. چلے میں کہتا ہوں یہی گالیاں جاری رہیں گی. میں الحمدللہ کروڑوں کو چھوڑے میں اربوں روپے کما سکتا ہوں، لیکن میری مجبوری یہ ہے کہ مجھ سے بار بار باپ چینج نہیں ہوتا. مجھ سے بار بار جسے کہتے ہیں نا کہ پینترے نہیں بدلے جا سکتے. میں اگر چلتا ہوں تو پھر میں آخری حد تک چلتا ہوں. دکھ صرف اس بات کا ہے ہم ایک سٹیج پہ ایک چیز کو لے کے آ رہے ہیں، دوسری طرف سے مجھے یہ بتا دیں کہ دھرنے والے دن سے لے کے آج دن تک کوئی سنگل ڈے خالی گیا جس میں دھمکیاں نہ دی گئی ہوں سوری، جس میں سیف الرحمان نیازی کو دھمکیاں نہ دی گئی ہوں، جس میں ہمیں دھمکیاں نہ دی گئی ہوں. دیکھیں تو صحیح، جو ڈیٹ آئی، کیا خواتین تو کیا حضرات، فیصلہ کن تاریخ آ گئی ہے، جیل جائیں گے، فلانا ہوگا، ٹیرا ہوگا. یہ نعرے کون مار رہا تھا؟ آج آپ اتنے اندھے ہو گئے، اتنے بہرے ہو گئے، آپ کو ان کی کوئی بات یاد نہیں ہے، اور آپ کو صرف اگر یاد ہے تو وہ راجہ ریاض اور ملک نوید یاد ہے. گزارش میں صرف اتنی کرنا چاہوں گا، جو ہمارے بس میں تھا ہم نے کر دیا. اپنے کانوں سے آپ نے سنا ڈاکٹر محمود مدنی فرام کراچی، جاوید بھائی، اسما، کس کس کا نام لوں، جنہوں نے جشن نہیں منائے کہ ہماری محنتیں رنگ لائی ہیں. ابھی تو یہ ہوا ہی کچھ نہیں، ادارے نے 2 نوٹسز جاری کر دیے ہیں. ہم سے پوچھتے ہیں کہ کیا کیا ہے ہم لوگوں نے. آج بھی کیا کہا گیا، پریزیڈنٹ آف پاکستان بن کے، چیئرمین نیب بن کے، چیف جسٹس آف پاکستان بن کے جب بھاشن بازی ہوتی ہے، ایسے کر لیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو یہ ہو جائے گا، فلانا کر دیں گے، ٹیرا کر دیں گے. واٹ از دس؟ بھائی اپنی بات پہ قائم رہیں. جو ہمارے بس میں تھا ہم نے کر دیا. اب آگے آ جاتے ہیں. پیسے کس نے دینے؟ سیف الرحمان نیازی نے یا ملک نوید اور راجہ ریاض نے دینے؟ اللہ کو حاضر ناظر جان کے آپ بتائیں نا. دلوں کا حال رب بہتر جانتا ہے. آج دن تک کسی سنگل سٹیج پہ بھی ایک سیکنڈ کے لیے بھی ہمیں یہ فیل نہیں ہوا کہ سیف الرحمان نیازی جو ہے وہ ان خاندانوں کے ساتھ کوئی 2 نمبری کرے گا. اس نے ہمیشہ کہا کہ میں نے اپنی قبر میں جانا ہے، میں نے اللہ کو حساب دینا ہے، میں ان کا آنا ٹکا ٹکا پے کروں گا. اب مجھے صرف اس چیز کا جواب دے دیں کہ جب ہمیں تو گروپوں سے پتا چلا، ہمیں تو یوٹیوبر سے پتا چلا کہ بھائی 2 نوٹسز جاری ہو چکے ہیں، یہی لوگ ہی بتاتے رہے کہ ہم نے جناب جو جسے کہتے ہیں نا فتح کے شادیانے بجائے گئے، کہہ کے لگائے گئے، چہچہائے، بھول گئے کہ ہم کیا ہیں. بھول اس لیے گئے کہ خود میں یہاں ایک بات اور واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ جو فنڈز پرووائڈ کر رہے ہیں انہوں نے ان کو اپنی آئی ڈیز کے 100% پیسے دے چکے ہیں ان کو کہ یہ پکڑیں آپ کے پیسے. اب آپ کا کام یہ ہے کہ سیف الرحمان نیازی کے پیچھے پڑ جائیں. ٹارگٹ آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ سیف الرحمان نیازی کو جیل جانا چاہیے. ریزن کہ اگر سیف الرحمان نیازی جیل چلا جاتا ہے تو یہ پیسے ان کے ابے نے دینے ہیں. کون دے گا ان کو پیسے؟ ان لاکھوں لوگوں کے پیسے کون دے گا؟ ہو از ریسپانسبل؟ جو اس کو جیل بھیجنے کے نعرے لگاتے ہیں پھر کھڑے ہو کے کہے کہ یس ہم ریسپانسبل ہیں، ہم دیں گے پیسے. لیکن بات وہی ہے، چونکہ ادھر کا اگر کوئی رخ کرے تو آگے سے ماں بہن کی گالیاں دیتے ہیں، اپنا شجرہ نسب دکھاتے ہیں. جنہوں نے ہم سے وعدے کیے تھے راج صاحب کمال کرتے ہیں، آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے، آپ اس کے اوپر عمل تو کروائیں، دیکھیں تو صحیح ہم کیا کرتے ہیں. آج وہ انہی کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں، آج وہ انہی کا ہی سوال ہم سے پوچھتے ہیں انہوں نے کیا کیا. آپ اندھے ہو، آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ انہوں نے کیا کیا. گزارش صرف اتنی کرنا چاہوں گا، جو ہم کر سکتے تھے ہم نے کیا. سیف بھائی کو جب 6 تاریخ کو پتا چلا اور اگلوں نے سٹریٹ فارورڈ ایک بات کی کہ بھائی جی جس چیز سے آپ کو منع کیا تھا، جس چیز کی وجہ سے آج آپ اس سٹیج پہ پہنچے ہو، آپ نے دوبارہ یہ کام شروع کر دیا ہے. اگر یہ کرتے ہو تو پھر اگلا ریفرنس آپ کے لیے تیار ہے. گیٹ ریڈی ٹو گو بیک ٹو اڈیالہ جیل. آپ بتائیں، میں آپ سے پوچھتا ہوں، اللہ کو آپ نے جان دینی، کیا سیف الرحمان نیازی اون کرے، کہے
کہ یہ سیکیور انیکس میری ہے, یا وہ اون کرے کہ یس سیکیور انیکس ان کو پیسے دے اور میں ان کو پیسے دوں گا. کیونکہ وہ تو صرف جسے کہتے ہیں ایک تعلق جوڑنا چاہتے ہیں, کسی بھی طریقے سے وہ مانے اس چیز کو اور وہ اس کو واپس اڈیالہ جیل بھیج دے. اگر آج سیکیور انیکس ان لوگوں کو وڈرال دیتی ہے تو جانتے ہیں میکسیمم دوسرے یا تیسرے دن سیف الرحمان نیازی واپس اڈیالہ میں ہوگا, جو کہ ان کا مقصد ہے, جو ان کا مشن ہے. سٹیمپ پیپر لکھواتے ہوئے کس چیز کا اختلاف تھا؟ نہیں جی سیکیور انیکس کا نام لکھے. ہمیں اس وقت اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ چاہ کیا رہے ہیں, یہ اس شخص کو واپس جیل بھیجنا چاہ رہے ہیں, جس کی وجہ سے ہم لوگوں نے ریفیوز کیا تھا کہ ریزن کہ ایک بات سے اس شخص کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, کوئی واسطہ ہی نہیں ہے, اس کا تعلق اس کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. تو بات صرف اتنی سی ہے, رستے دو, یا تو سیف الرحمان نیازی سیکیور انیکس کو کہے اور سیکیور انیکس جو ہے وہ اس کے اوپر وڈرال دینا شروع کر دے. بعض ڈیڑھ سے آنے یہ کہتے ہیں کہ جی یو ایس ڈی ٹی کے ذریعے دینا نا, کون سا ایسا ثبوت ہے؟ آج وڈرال سٹارٹ ہوتا ہے تو کیا گروپوں میں للا للا نہیں پڑے گی, میرا وڈرال آ گیا, میرا وڈرال آ گیا. یہی بغیرت صفت لوگ جو ہے یہ جا کے اداروں کو نہیں دکھائیں گے کہ یہ دیکھیں جی یہ وڈرال آیا, جو پہلے سے ہی اس تلاش میں کہ کوئی تو ویک پوائنٹ ملے. تو صورتحال یہ ہے. اب آگے کی طرف میں آنا چاہوں گا, کیس کی صورتحال کیا ہے, یہ میرا تجزیہ, اور یہ ذہن میں رکھیے گا میں آج کے بعد کسی قسم کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں دوں گا, بالکل آپ جانیں, آپ کا کام جانیں. میں صرف ان لوگوں کو جسٹیفیکیشن بھی دوں گا, ان لوگوں سے مخاطب بھی ہوں گا جنہوں نے اللہ کے بعد سیف الرحمان نیازی پہ بھروسہ کیا, جنہوں نے اللہ کے بعد ملک نوید اور سنسیئر ٹاپ لیڈرشپ پہ بھروسہ کیا, جنہوں نے اللہ کے بعد مجھ پہ بھروسہ کیا. ہم ان کے پہلے بھی تابعدار تھے, آج بھی تابعدار ہیں, اور انشاءاللہ کل بھی تابعدار ہوں گے. میں اگر مخاطب ہوا تو میں صرف انہی سے ہی مخاطب ہوں گا, میں کسی اور سے مخاطب نہیں ہوں گا. میں اب آنا چاہوں گا کیس کی نوعیت کی طرف. کیس کی صورتحال کیا ہے, یہ میں اس لیے کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ ریکارڈ پہ رہے, یہ الٹے ہو جائے, یہ سیدھے ہو جائے, یہ ایک مرتبہ پھر پیدا ہو کے آ جائے. یہ میرے الفاظ یاد رکھیے گا. اب ہونا کیا ہے, سیف الرحمان نیازی جو یہ جس طریقے سے یہ اس کو پھنسانا چاہ رہے تھے, اس نے سنگل ایک ڈکلیریشن دی, اداروں کی وارننگ پہ دی کہ میرا کسی کمپنی سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ میں کسی جگہ پہ کوئی گارنٹر ہوں. دیٹس آل. اب ہونا کیا ہے, کیس سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کامن سینس کی بات ہے. آج بھی جب یہ بغیرت لفظ یوز کرتے ہیں نا 116 ارب روپے کا, جا کے ذرا ہائی کورٹ میں جس ٹائم بیل ہوئی تھی صرف اسی کے ڈاکومنٹس پڑھ کے دیکھ لینا. اتنی عقل تو ہے نہیں کہ اس کے اوپر ملبہ کتنے کا ہے. خیر 116 ارب روپے کا ملبہ ڈالا گیا, 10 لاکھ روپے میں اس شخص کی ضمانت ہوئی, جس کو اللہ نے کوئی تھوڑی سی بھی عقل سے کوئی نوازا ہے نا تو اس کو یہیں سے سمجھ آ جانی چاہیے کہ کیس کے اندر ہے کیا. نیب لاز بھی آ چکے ہیں. میرے اس تجزیے کو آن ریکارڈ رکھیے گا. سب سے پہلا کام کیا ہوگا, فرد جرم عائد ہو. سیکنڈ سٹیپ کیا ہوگا, چونکہ کیس کے اندر ہے ہی کچھ نہیں. یہ یاد رکھیے گا کہ یہ جسے کہتے ہیں نا کہ جو اگلا جو سٹیپ آنا ہے, وہ اگلا سٹیپ یہ ہوگا کہ جتنے شریک ملزمان ہیں جو کو ایکیوزڈ ہے, سب کو باعزت بری کر دیا جائے گا. جس دن ایک شخص بھی شریک ملزمان میں سے باعزت بری ہوا تو سمجھ لیجیے گا کہ پیچھے ایک لائن لگ گئی. اور اگر شریک ملزمان بری نہیں ہوتے ہیں تو پھر یقیناً اس کیس کے اندر کچھ ہے, کیونکہ ایسا تو ممکن نہیں ہے. یہ ایک میں آپ کو ایک سگنل دے رہا ہوں کہ اگر شریک ملزمان جو ہیں ان کی اگر ضمانتیں ہو جاتی ہیں, یس, پھر سمجھ لیجیے گا کہ اس کیس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. جس دن شریک ملزمان کی باعزت بیعت ہو گئی تو پھر اس کے بعد, چونکہ اس کا مطلب کیا ہے, جو شریک ملزم ہیں وہ اگر بری ہوتے ہیں تو وہ ایز پر نیو نیب لاز ہوتے ہیں. نیو نیب لاز جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو گئے ان کے اوپر, تو پھر وہی نیو نیب لاز کہتے ہیں کہ بینک اکاؤنٹس اور فریز پراپرٹیز چاہے ٹرائل چلتا رہے وہ اوپن ہو سکتے ہیں. اب یہ ٹیں کریں, یہ پیں کریں, یہ اداروں کے پاس جائیں, یہ سپریم کورٹ میں جائیں, یہ ہائی کورٹ میں جائیں, یہ جہاں ان کا دل چاہتا ہے. اور بہت سارے احباب کہتے ہیں ہمیں لینا آتا ہے ہم لے لیں گے. جی بالکل آپ لے سکتے ہیں بھائی. میں بڑا ایک کھلے لفظ میں آج آپ کو ایک وضاحت کر دینا چاہوں گا. وہ تمام احباب, ہم ان تمام لوگوں کے احسان مانتے ہیں. میں اپنی بات کروں گا, جنہوں نے ہماری بات مانی, جو ہمارے ساتھ چلے, آگے چلنا چاہتے ہیں موسٹ ویلکم, نہیں چلنا چاہتے ہیں کم از کم میں ملک نوید ہم آپ کے احسان ماند رہیں گے. آج کے بعد آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم غلط ہیں, آپ ٹھیک ہے, آپ پیسے نکلوا سکتے ہیں, کسی بھی طریقے سے نکلوا سکتے ہیں, یو آر موسٹ ویلکم. جائیں, آپ جا کے پیسے نکلوا لیں, گروپوں میں آ کے شیئر کر دیجیے گا جی ہم گئے تھے لے آئے ہیں, باقی تسی رہ گئے ہو.
آپ نیب کے ذریعے لے سکتے ہیں، آپ اداروں کے ذریعے لے سکتے ہیں، آپ عدلیہ کے ذریعے لے سکتے ہیں. یہ یاد رکھیے گا، میں ونس اگین ریپیٹ کرنا چاہ رہا ہوں، سیف الرحمان نیازی آج بھی پاکستان کے اندر موجود ہے، اس کا نام ECL میں ہے، اس کا پاسپورٹ ضبط ہے، اس کا شناختی کارڈ بلاک ہے، اس کے کیس پہ ابھی فرد جرم عائد نہیں ہوا ہے، ابھی کچھ بھی نہیں گیا ہے. آپ اپنے تمام شوق پورے کر لیں، اور جب آپ وہاں سے لے آئیں گے، ان لاکھوں لوگوں کو آپ لے کے دیں گے، تو خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں ہمیں خوشی ہوگی. ریزن، مقصد کیا ہے؟ لاکھوں لوگوں کو اکاموڈیٹ کرنا، اینڈ دیٹس آل. تو یہ وہ چیز ہے کہ جس کے لیے ہم نے تقدو کی. آپ بھی نام لے رہے ہیں کہ جی آپ بھی تقدو کر رہے ہیں. تو ایسی صورت میں ہونا کیا چاہیے ہے کہ آپ ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں. جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے پوائنٹ آؤٹ کی ہیں، آپ وہ تمام چیزیں دیکھیں. ہم نے کیا کیا؟ سیف الرحمان نیازی، اس نے کسی جگہ پہ کوئی انکار نہیں کیا. اگر ادارے اس شخص کو تنبیہ نہ کرتے، نہ اس نے پہلے انکار کیا، نہ اس